السلام علیکم دوستو، آج کل کے جو حالات ہیں اس میں ہر شخص پریشانی کے عالم میں جی رہا ہے۔ کسی کو معاشی پریشانی ہے، کسی کو گھریلو پریشانی ہے، لیکن اس کے چہرے پر مسکراہٹ لانا بہت مشکل کام ہے، اسے خوش کرنا بہت مشکل کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان سرزمین پر ایسے ستارے نمودار کیے ہیں جن کو دیکھتے ہی لوگ خوشحال ہو جاتے ہیں اور مسکرانا شروع کر دیتے ہیں۔ میں آج بات کرنے جا رہا ہوں جناب افتخار احمد ٹھاکر صاحب کی۔ یہ ایسا انسان ہے جس کو لوگ دیکھتے ہی خوشی کے مارے ہنس ہنس کر پھوٹ ہو جاتے ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر کی پیدائش میاں چنو خانے وال میں ہوئی۔ افتخار احمد ٹھاکر نے میٹرک کبیر والا سے کیا اور کراچی چلے گئے، ایف اے تعلیم انہوں نے کراچی سے حاصل کی۔ افتخار احمد ٹھاکر کے بارے میں بات کریں تو انہوں نے 350 سے زائد ڈرامے کر چکے ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر کے جو ڈرامے کے استاد ہیں ان میں سہیل احمد، عرفان کوسک اور محمد کبھی ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر نے فلموں میں بھی کام کیا ہے۔ ان کی بہت ساری فلمیں ہیں جن میں مشہور ترین فلمیں ہم ایک ہیں، مجاجن، بوٹی لے کے جانی ہیں اور سوال 700 کروڑ کا اور سایہ خدایۃ الجلال۔ افتخار ٹھاکر کے والد کے بارے میں بات کریں تو ان کے والد کا نام محمد علی تھا اور وہ فوج میں صوبے دار کے عہدے پر فائز تھے۔ افتخار احمد ٹھاکر کا جو سب سے اہم ڈرامے میں رول تھا وہ انہیں جو پسند ہے، ایس ایچ او نصر اللہ خان۔ افتخار احمد ٹھاکر نے 38 سال کی عمر میں شادی کی۔ افتخار احمد ٹھاکر نے بہت زیادہ محنت کی جس کا آج یہ نتیجہ ہے۔ ٹھاکر صاحب نے مزدوری بھی کی اور عمارتوں کو رنگ بھی کیا۔ افتخار احمد ٹھاکر ایک وقت میں گاڑیوں کو پنکچر بھی لگاتے رہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لوگوں کو ہنسانے والے کی اپنی فیملی کے بارے میں۔ افتخار احمد ٹھاکر کے 4 بچے ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر کی 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے۔ اور افتخار احمد ٹھاکر نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ ان 4 بچوں نے ماشاءاللہ قرآن پاک مکمل پڑھ لیا ہے اردو ترجمے کے ساتھ، اور 4 ہی حاجی بھی ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر کی مکمل فیملی 6 افراد پر مشتمل ہے اور ان 6 افراد نے ہی حج کیا ہوا ہے۔ اور افتخار احمد ٹھاکر کی اگر ہم بات کریں مذہب کے حوالے سے تو افتخار احمد ٹھاکر نے 7 حج کیے ہیں۔ افتخار احمد ٹھاکر کی وجہ سے 118 لوگوں نے قرآن پاک پڑھا اور افتخار احمد ٹھاکر ہی کی دعوت کی وجہ سے 478 لوگ جو ہے وہ حج کرنے گئے۔ افتخار احمد ٹھاکر کی ایک اور کوشش جو انہوں نے کی، 13 لڑکیوں کی شادی کرائی جو اسٹیج کی دنیا پر ڈانس کرنے کے لیے آئے تھے۔ افتخار احمد ٹھاکر نے 9 لوگوں کو اسلام کی دعوت دے کر انہیں مسلمان بنایا اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے افتخار احمد ٹھاکر پر بہت کرم کیا۔ اگر ہم بات کریں ٹی وی کے حوالے سے تو افتخار احمد ٹھاکر پچھلے 4-5 سال سے ایک ہی ٹی وی پر کام کر رہے ہیں، دنیا نیوز پر۔ دنیا نیوز کے ٹی وی کے پروگرام مذاکرات میں وہ مختلف کردار نبھاتے آ رہے ہیں اور لوگوں کو وہ خوشی دیتے ہیں، چاہے وہ چند پل کی ہو۔ ٹھاکر صاحب بہت زیادہ محنت کر کے اس مقام تک پہنچے ہیں۔ ٹھاکر صاحب 42 ممالکوں کا دورہ بھی کر چکے ہیں۔ ٹھاکر صاحب ان حالات میں پاکستان کی فکر مند بہت رہتے ہیں اور پاک آرمی کی طرف اگر وہ دیکھتے ہیں تو انہیں بہت حوصلہ ملتا ہے۔ ٹھاکر صاحب نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا۔ ٹھاکر صاحب نے اتنی دین کی دعوت اپنے ساتھی فنکاروں کو دی کہ وہ ان کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ ٹھاکر صاحب ایک وقت میں بہت سے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں جس کی وجہ انہوں کو اللہ تعالیٰ کی یہ دین پر دعوت دینے کی شاید وجہ سے ہی اللہ ان پر کرم کر رہا ہے۔ آپ اپنے دوست، اپنے بھائی مرتضیٰ بٹی کو اجازت دیجئے، آپ ہمارے چینل کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے اور آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بآسانی مل جائے۔ اللہ حافظ۔